अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नया दौर। मैं सना कहवान, प्रोग्राम में मेरे साथ ताहिर मलिक साहब, इसार राना साहब। नाजरीन, सेनेट के इंतखाबात पीपल्स पार्टी के 11 जबकि मुस्लिम लीग नून के 6 सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं। फैसल वाडा मुंतखब हुए हैं। इसके अलावा 11 नशिस्तों पर इंतखाबात केपी में मुलतवी भी हुए हैं। केपी असम्बली में इंतखाबात मुलतवी होने की असल वजह क्या है? सबसे पहले मैं ताहिर मलिक साहब आप ही से पूछ लेती हूँ कि क्या केपी के असम्बली अब मैदान जंग बनने जा रही? मेरे लिए वैसे तो वो समझ के गोला बारी नहीं हो रही, मैदान जंग तो बन चुका है। उसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड शेयर करते हैं, फिर इसको क्लैरिटी आ जाएगी। एक्चुअली गवर्नर जो केपी के, आपको पता है असेंबली का गवर्नर साहब होते हैं, उनका काम है कि वो इजलास बुला लें। उन्होंने कहा जी इजलास बुलाएं, हो गया। आपने स्पीकर ने इजलास नहीं बुलाया, तो इसको मैं इसको बाद में एलेबोरेट करता हूँ। इससे पहले पीटीआई कह लें या कौंसिल कह लें, वो चले गए थे पेशावर अपना हाई कोर्ट में कि जनाब हम जो है ना पार्लिमानी पार्टी बन गए हैं, कौंसिल सुन्नी कौंसिल, तो हमें मखसूस डिसीजन दी जाए। हाई कोर्ट का ये फैसला था पेशावर का कि आपकी जो पार्टी है ये पार्लिमानी पार्टी भी नहीं है और सियासी पार्टी हो सकती है, क्योंकि आपका जो पार्टी के चेयरमैन साहब हैं वो खुद आज़ाद उम्मीदवार थे। वो इसलिए थे कि उनका ख्याल था कि पीटीआई से वोट लेंगे ना, उनकी हमायत लेंगे। तो उन्होंने कहा आप पार्लिमानी पार्टी नहीं है, लिहाजा आपकी सीटें नहीं है। अब वहाँ पे जंग ये चल रही है, इलेक्शन कमीशन ने क्यों मुलतवी किया? 11 के 11 सेनेटर आज कोई भी नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जनाब आप जो मखसूस नशिस्तों के लोग हैं वो आप उनको हल्फ लेंगे तो वो वोट डालेंगे ना। तो अब आप मुझसे सवाल करें कि लड़ाई फिर क्या है? लड़ाई असल में ये है कि पीटीआई जिसका नाम है, जो चाहे वो वहाँ पे कहते हैं हमारी सुन्नी इत्तेहाद की हुकूमत है, उनके पास 2/3 अक्सरियत है। उनका ख्याल था कि वो 11 के 11 सेनेटर ले लेंगे। जब आप मखसूस सीटें इस तरह देते हैं ना, उनको नहीं देते, वो अपोजिशन को जाएंगी तो 40% उनको लॉस होगा। यानी कि आपने एक चीज़ से 100 रुपये कमाना था और आपने कमा भी लिया, उससे आपको बाय प्रोडक्ट मिलनी थी मखसूस नशिस्तें, अब आपको बैठे बैठे 40 रुपये का नुकसान हो गया। तो दूसरा, आज अगर गंडापुर को आप सीएम को सुने तो वहाँ से आपका मैं सवाल पे आप वापस आने को मैदान जाएंगे, क्योंकि गंडापुर साहब ने फरमा दिया आज कि जनाब हम ना डरते हैं कानून से, हम बिल्कुल लड़ेंगे, हम किसी सूरत इनको हल्फ नहीं लेने देंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि ये सारी धांधली है, ये फ्रॉड है वगैरह वगैरह। अब थोड़ा सा मैं एक हल्का सा ऐड कर दूं, जिसको मैं चाह रहा हूँ इतना ज़रा टाइम में लो। अब सवाल ये है कि आप जो पाकिस्तान की फेडरल जो वफाक है, वफाक के पास 2 जेब में FIR आ गई है। एक तो आपने गवर्नर की हुक्मरुली की है, इसको कहते हैं आइन की खिलाफ वर्जी, तो आपकी हुकूमत पे गन पॉइंट पे हमने रख दिया गवर्नर। आज मैं बता रहा हूँ कि इस्लामाबाद में क्या चल रहा है। दूसरा ये है कि आपकी तौहीन अदालत आपने कर दी। वो पेशावर कोर्ट ने कहा था कि ये आपके पास राइट नहीं है, तो वहाँ पे आइनी लड़ाई भी पड़ गई है, कानूनी लड़ाई भी पड़ गई है और मैदान जंग भी बन गया। ठीक हो गया। राना साहब, पहले ही बलूचिस्तान से अनवारुल हक काकर साहब बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो चुके थे। फैसल वाडा साहब अब बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं सेनेटर। कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? चलें, मुबारक हो कि वो जो बूट उन्होंने एक प्रोग्राम में टेबल के ऊपर रखा था, वो बूट आज उन्होंने पार्लियामेंट के ऊपर भी रख दिया और वो बूट भारी हो गया पार्लियामेंट से, और उनको सबको उनको तस्लीम करना पड़ा। अब बूट को इज्जत दो। जो अब बलूचिस्तान वाली बात है जी, सिंध वाली बात जो केपी के वाली बात, रोजे की वजह से थोड़ा सा मेरी अभी याददाश्त सेटल होने में टाइम लगेगा। देखें, ये तय है कि इलेक्शन कमीशन ने किसी शक्ल में भी पीटीआई को किसी प्लेटफॉर्म पे जीतने नहीं देना। ठीक हो गया। अगर दुनिया के बदतरीन इदारों का मुकाबला हो तो हमारा पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन बराह रास्त फाइनल खेलेगा, क्योंकि इसने तय कर लिया है कि दुनिया इधर की उधर हो जाए, आइन कानून ज़ाब्ते इखलाक सब तबाह हो जाए, हमने पीटीआई को नहीं होने देना। इन्हें इस बात का पता है कि अगर केपी के असेंबली से सेनेटर्स आ गए तो सेनेट में तो पीटीआई सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन जाएगी, सबसे ज्यादा सेनेटर हो जाएंगे उसके। तो जड़ी इन्हें मेहनत की थी फॉर्म 47 वाली इन्होंने, वो तो सारी बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। अब ये कहना कि जी चूंकि पार्लियामेंट पूरी नहीं है, मुकम्मल नहीं है, तो कौमी असेंबली मुकम्मल है। कौमी असेंबली में क्या कहते हैं सारी सीटें मुकम्मल है। पंजाब असेंबली के अंदर जब वजीर आला का इंतखाब हुआ, स्पीकर का इंतखाब हुआ, तो पंजाब असेंबली मुकम्मल थी क्या? वहां पे वो तमाम वो मुकम्मल हो चुका था प्रोसेस। आपने तो वहां पे हल्फ नहीं उठाने दिया किसी को। ये आप कर क्या रहे? मुझे ना ये जुमला अब चुभने लग गया है
کہ امریت سے بہتر لولی لنگڑی جمہوریت. او بھائی مجھے نہیں چاہیے لولی لنگڑی جمہوریت. ہر باری میرے تو لولی لنگڑی سارے معذور مجھے پکڑانے آپ نے. لولی لنگڑی جمہوریت, اندھی بہری جمہوریت, او بڑھ گئی ایسی جمہوریت جس کے اندر آپ جمہوریت کا بیڑا غرق کر دیں. آپ یہاں پہ پوری دنیا کو کیا دکھا رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ کوئی چانکیہ کا قانون چل رہا ہے, مائٹ از رائٹ چل رہے, کوئی جدید لاٹھی اس کی بحث چل رہے کہ آپ جی یہاں پہ یہ پوری نہیں ہے. ابھی وہ ہوا پنجاب میں پورا تھا قومی اسمبلی, شہباز شریف صاحب کے پاس 2 نشستیں وزیر اعظم صاحب کے پاس قومی اسمبلی کی, ابھی ایک نہیں چھوڑی انہوں نے. ٹھیک ہے, پنجاب اسمبلی میں آپ نے لوگوں کو حلف نہیں اٹھانے دیا. تو کیا کر آپ جمہوریت کے نام پہ ہم نے تو سیکھ لیا, ہم تو رٹو توتے, ہم تو کمپاڑے آ گئے ہماری خوابوں کی, خیالوں کی, خواہشوں کی, ہم کمپاڑے لے کے بیٹھے ہیں. آپ ہمارے یہ آنے والی نسل کو کیا بتا رہے ہیں کہ 75 سال بعد بھی ہماری دم وہی ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہے, وہیں پہ کھڑے ہوئے ہم اسی طرح جمہوریت سے کھلواڑ کرتے رہیں گے. کر لیں ملک سے بات. یہ جمہوریت پر بڑے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں. رانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں ایسے لولی لنگڑی جمہوریت کا کیا کریں؟ آپ کے سامنے ہے صورتحال. الیکشن کمیشن کسی ایک جماعت کی پارٹی ہے, تحریک انصاف کی جانب سے بارہا الزام لگایا گیا, مخصوص نشستوں کا معاملہ کس طرح سے ان کے ہاتھ سے چھین لیا گیا. ابھی بھی سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائے گی تحریک انصاف, معاملہ ان کے حق میں آتا ہے یا نہیں آتا؟ یہ آپ کی اگر جنرلی آپ سوال کریں گی تو میں آپ سے اگری کروں گا. یہ تو پھر آپ کی اپنی ناقص کارکردگی ہے نا کہ آپ کے پاس وکیلوں کی ایک فوج ہو اور وہ ٹاپ کے وکیل, اور ان کو یہ پتہ نہ کہ یہ پارلیمانی جماعت نہیں بنے گی. اور سنی اتحاد کونسل مطلب یہ میں کوئی پی ٹی اے پہ غصہ نہیں نکال رہا. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت تو مجھے کوئی شک نہیں ہے, مگر میں نے ہمیشہ عمران خان پہ ایک میرا یہ آج کا نہیں, جس دن خان صاحب نے پہلی پریس کانفرنس کی تھی, جس دن یہ پارٹی بنائی تھی, یہ خاک سر وہاں بیٹھا ہوا تھا. ہاں میرے پاس پوری ہسٹری ہے اس پارٹی کی, اس کی لیڈرشپ کی. یہ تب بھی ڈس آرگنائز تھے, تب بھی اگر 11 بجے پریس کانفرنس کا کہتے تھے 12 بجے شروع ہوتی تھی, 12 بجے کبھی خان صاحب نہیں آتے تھے, وہ آتے نہیں. بات تو یہ ہے نا, جب آپ نے اتنی بڑی ایک قیادت بن گئے ہیں آپ, تو دیکھیں نا چیزیں سمجھنے والی ہوتی ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک مقبولیت دی ہے, آپ پولیٹیکلی پاپولر ہیں, پھر دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ آپ کے پاس ہے کہ کمی کیا ہے. اب پھر آپ نے آرگنائزیشن کرنی ہے, پارٹی کو پارٹی بنانا ہے. تو اگر آپ کے پاس اتنے بڑے وکیل ہیں, اب نہ ہی نہیں ختم ہو رہے. اب مجھے بتائیں کہ گزشتہ 6 مہینے میں پی ٹی اے میں سوائے وکیل کوئی اور کچھ نظر آیا, اور فیلئر آپ دیکھیں کہ آپ کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے کہ بھائی خدا کے لیے یہ کام نہ کرو. اور یہ فیصل واڈا ٹائپ دے بندے دیکھو کتنا بڑا سچ نکل ہے. فیصل نے کہا تھا ان کے پاس نشان نہیں ہوگا, کہا تھا یہ الیکشن میں تحریک انصاف نہیں ہوگی. آج آپ کا جو اپوزیشن ہیڈ بنا ہے نا اسمبلی میں, آج پتہ اس کا کیا سٹیٹس ہے, آزاد اراکین کا وہ ہیڈ ہوگا. تحریک انصاف بھی ختم ہوگی, سنی پارٹی بھی ختم ہوگی. اور آج سن لیں 11 آپ کے جو بلوچستان سے سینیٹر آئے ہیں بلا مقابلہ ہیں, پی ٹی اے کوئی نہیں ہے, کے پی کے کا رزلٹ ہی نہیں آیا, فریز ہو گیا. پنجاب سے صرف 2 گئے ہیں سینیٹر, اور آپ کو یاد ہونا چاہیے, میں نے آپ کو پروگرام میں بتایا تھا 2 سے زیادہ ان کو نہیں ملنے. 51 یاد آ گیا آپ کو, بڑا نام ہے تھا. سنم بھی ہیں, ڈاکٹر یاسمین, ان کی بڑی خدمات ہے. میں نے آپ کو تب بھی کہا تھا یہ بھی سارا فراڈ ہے, کیونکہ سب کو پتا ہے کیلکولیشن ہے. 51 کوئی سارے پورے الیکشن میں اتنی بڑی پاپولیٹی کے بعد صرف 2 اپنا آپ کے سینیٹر بنے ہیں, صرف 2. میں اس پارٹی کی بات کر رہا ہوں جو کلیم کرتی ہے ہماری 2 تھی اکثریت ہے. تو مخصوص نشستوں کے معاملے میں وہ بھی اڑے ہیں نا. یہ ساری آپ دیکھیں نا, جو میرا آرگومنٹ یہ ہے کہ یا تو آپ سویڈن ناروے میں سیاست کر رہے ہو تو مجھے آپ کی بات سمجھ آتی ہے کہ ہم مقبول ہیں, یہ ہمارا سسٹم ہے, اس میں ہمیں یہ ملے گا, اس میں یہ ملے گا. وہ یار آپ نے چیلنج کیا ہوا ہے سسٹم کو, اور سسٹم آن ریکارڈ ہے کہ ہم نے تمہیں چھوڑنا نہیں. فیصل واڈا کی صرف 10 پریس کانفرنس, یہ ٹاک شو سن لو, تمہیں سارا پتہ لگ جائے گا ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. وہی کچھ ہوا ہے سارا کچھ. رانا صاحب چیئرمین سینٹ کون ہوگا؟ وہی ہوگا جو منظور نظر. کی بات کی نا تھوڑی سی وہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر بقول فیصل واوڈا کو یہ سارا کچھ پتا تھا تو اس کا مطلب ہوا کہ یہ تو سب ڈرامہ ہو گئے پھر. ٹھیک ہے نا, شکر ہے. میں پارٹی میں وکلائی کیوں ہے اس کا جواب بھی دے دیں. میں اس کا بھی دیتا ہوں. ایک بات تو شکر ہے ملک صاحب نے مانا کہ یہ جمہوریت کے نام پہ الیکشن ڈرامہ ہوا. میں کہنا کسی کے پاس انفارمیشن تھی نا کہ کیا ہونے جا رہا ہے, وہ بڑی انفارمیشن تھی یار. میں تو ان کو تو چاہیے کہ گدی پہ بیٹھ جائیں, غیب کا علم ہے ان کے پاس تو بھائی, ٹھیک ہے نا. اور بھائی میرے تو بات, وہ گدی پہ نہیں بیٹھے, وہ گٹے گوڑوں میں بیٹھ گئے جمہوریت کے. ایک بندے کو مجبوراً ہمیں لانا پڑ گیا پارلیمنٹ پہ. سندھ کی 75 سالہ تاریخ میں پہلا بندہ آیا جس کا نام ہے آزاد سینیٹر. مبارک ہوا. مبارک, خیر مبارک ہو. اب سن لیں میری بات. اگر فیصل واوڈا کو یہ پتا تھا کہ پی ٹی آئی سے وہ انتخابی نشان چھین لیا جائے گا,
फैसल वावडा को ये पता था कि उसे इंतखाब नहीं लड़ने दिया जाएगा, खान साहब जेल के फैसल पीछे वावडा को पता था कि खान साहब जेल चले जाएंगे, फैसल वावडा को पता था कि पीटीआई नहीं जीत सकेगी। तो फिर अगर पता था तो इसका मतलब है कि आपने अवाम के खिलाफ इलेक्शन लड़ा। इसका मतलब ये कि आपने एक स्क्रिप्टेड, एक पहले से लिखा हुआ ड्रामे के ऊपर एक्ट किया। इसका मतलब है कि मियां नवाज शरीफ साहब गो उनको ऑस्कर नहीं मिल सका अदाकारी के ऊपर, ठीक है, वो एक डेड फिल्म के हीरो बन गए, ठीक है, मैं मंजी किथे डावा मैं केड़े पासे जावा, वो आजकल ये गाना गाता फिर रहे। लेकिन इसके बावजूद अगर ये सारा कुछ लिखा हुआ ही है तो फिर मेरा सवाल होता है कि काजी फाइज ईसा साहब किस चीज की तहकीक कर रहे हैं? अगर ये मलिक को पता है कि ये सारा स्क्रिप्टेड है, अगर ये मलिक को पता है ये सारा फ्रॉड हो रहा है, अगर ये मलिक को पता है कि ड्रामे मैं भी प्रोग्राम तुमने 2 दफा फ्रॉड का है, मैंने कहा स्क्रिप्टेड, तुमने 2 दफा फ्रॉड का है, वापस ले लेता हूं, मैंने गलत कहा, आगे गल। अच्छा माशाल्लाह, देखें कहते ना मामले की संगीनी समझ, ये ज़हीन आदमी है, रब नेड़े के कुसून नेड़े, उसे पता है कुसून नेड़े, तो मैं अपने अल्फाज वापस ले लूं कुसून ना पड़ जाए, ठीक है ना। हमारे सच भी इतने ही होते हैं, हम सच वहां तक बोलते हैं जहां तक हम पे आंच ना आए। वो कुछ सरफिरे पागल होते हैं जो सब कुछ दाव पे लगा के सच बोल देते हैं, ठीक है ना। और मैं कह रहा हूं आपको कि ये निजाम फ्लॉप निजाम है, ये निजाम एक डेड फ्लॉप ड्रामे की एंडिंग है, ठीक है। और इस तरह अगर आप करेंगे कि वावडा साहब को ले आएंगे और इस तरह ले आएंगे, कितनी बदकिस्मती है कि ये पार्लियामेंट एक यास्मीन राशिद जैसी पढ़ी लिखी रेनाउंड डॉक्टर को तो फेल कर देती है और जर्मनी के एक रिहायशी आदमी को सेनेटर बना देती है, औरंगजेब साहब को। इससे अंदाजा करें कि हम ज़हनी तौर पे कितने गुलाम हैं। और अगर कोई गुलामी के खिलाफ बात करे, कोई गुलामी के खिलाफ बोले, तो वो कहे कि जी हम तो गुलाम नहीं है, हम तो आजादाना फैसला करेंगे, ये मलक बीच में से उसी के साथ खड़ा हुआ है, ये झूठ बोलता है, ये ऊपर से ड्रामेबाजियां करता है। ये क्या कह रहा होता है? क्या तो यही रहा होता है ना कि ये निजाम सारे जालसाजी पे मबनी है और जो हक वाले लोग हैं, आप 24 करोड़ लोगों के मैंडेट पे डाका मार रहे, कोई छोटे काम नहीं कर रहे आप। उनका मैंडेट को कभी आप जनरल इलेक्शन में निगेट करते हैं, कभी पंजाब में कर देते हैं, कभी केपीके में कर देते हैं, कभी सेनेटर्स के इंतखाबात में कर देते हैं, और फिर आप इलेक्शन कमीशन है, फिर आप इलेक्शन कमिश्नर है। मैं राजा हूं, ये रियाया है, राजा राजा खाते बिल्लियां बिल्लियां तक दी हैं, वो बिल्लियां तक रही हैं, राजा खाई जा रहा है। भाई कब तक खाओगे? हिस्ट्री में कब तक ऐसे करते रहोगे? एक और प्रेडिक्शन भी तो कर दी वाडा साहब ने, नहीं चलेगी ये हुकूमत, ज्यादा देर तो नहीं चलने वाली ना। उनको तो पहले मुझे तो याद है उनको कहना था मैं तो कुछ नहीं इसमें हिस्सा नहीं लूंगा, क्योंकि उन्होंने, मुझे लगा प्रेडिक्शन ये गलत हो गई है। क्या कि ये नहीं चलेगी? नहीं, क्योंकि फरमाया था साहब पीरो मुर्शद ने फरमाया था कि मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं ना सेनेटर बनने में या इलेक्शन में, इसलिए नहीं लड़ा कि ये 6 महीने याद होगा आपका, देखो ही समझा करो। फिर वो पीरो मुर्शद ने ये कहा कि नहीं चलनी, तो कहीं कहीं पीर साहब भी तो कहीं गलत हो जाते हैं। पीर साहब को मुझे लगता है किसी ने फोन किया कि नहीं ये 5 साल पूरे हो गए, तुम फिक्र ना करो, इसीलिए उन्होंने सेनेटर का इलेक्शन। लेकिन उन्होंने साथ साथ ये भी कहा था कि जो आजाद उम्मीदवार हैं वो भी सारे चले जाएंगे। जो आप जैसे दोस्त है हमारे, वो मुझसे पूछे यार फैसल वाडा का हमने मुबारकबाद किसको देनी है कि कौन जीता? जिस तरह आप अगर पीपल्स पार्टी की सेनेटर हो, पार्टी को मुबारकबाद, तो मेरी पार्टी को जाहिर है, तो वो हम किसको मुबारकबाद देंगे? किसको मुबारक देंगे? किसकी हमायत हासिल है? ना तू बड़ा दिलेर है, किसको मुबारकबाद? फैसल वाडा साहब को। देखिए फैसल वाडा साहब जो हैं एक्चुअली वो कौमी लीडर हैं और मैं ये दिलेर आदमी है। देखें जो कंबाइंड हुकूमत बनती है उन्हें क्या कहते हैं? मखलूत हुकूमत, जिसमें तमाम जमातें शामिल होती हैं। अमरूद हुकूमत है। ये गरीबों की वो कमेटी है जिसमें सब हिस्सा डालते हैं और हिस्सा बकायदा जुस्सा डालते हैं, ठीक है ना। वो चाहे MKM हो, चाहे वो कोई जमात हो, कोई भी जमात हो, वो हिस्सा डालते हैं और वो बन जाते हैं। लेकिन ना सना मुझे ये बताएं, वावडा साहब बन गए और उनके आने से चले, अल्लाह का शुक्र है वो पार्लियामेंट में होंगे तो पार्लियामेंट चल भी जाएगी, नहीं तो 6 महीने चलनी थी और उनकी वजह से अब ये पार्लियामेंट लंबी हो जाएगी। लेकिन ये मुझे बताएं कि ऐसी पार्लियामेंट जिसमें पैरा ट्रूपर्स की एक बहुत बड़ी तादाद आ चुकी हो, ठीक है, और वो पैरा ट्रूपर्स जो हैं वो सियासी पार्टियों के हेड ऑफिस से ऊपर से उड़ते हुए पार्लियामेंट के अंदर आए हों, ये पार्लियामेंट क्या करेगी? खाक रिजल्ट देगी। ये पार्लियामेंट जो पहले दिन से ही एक बेईमानी और मुतनाजा उस पे ईंट पे खड़ी है, वो सीधी कैसे होगी? आप कितने दिन तक निगेट कर लेंगे अवामी मैंडेट को? कितने दिन तक केपी के हुकूमत को? और ये जो जुमला भी कह रहे थे ना कि जी
ان کے خلاف 2 کیسز بن رہے ہیں. ایک بن رہا ہے گورنر کی حکم عدولی, ٹھیک ہے, ایک بن رہا ہے پشاور ہائی کورٹ کی توہین عدالت. تو ان سے پوچھیں کہ جب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کوئی حکم دیتا ہے اور اسے کوئی بھی نہیں مانتا تو کس پہ لگے گی توہین عدالت؟ کیا ان پہ لگ سکتی ہے؟ ٹھیک ہے. جب اسپیکر قومی اسمبلی ایک رولنگ دیتا ہے اور اس کو کہتے ہیں کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہے, اور پھر اگلے ہی چند دنوں میں آپ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے جو وہ وہاں پہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ڈیسیژن لیتا ہے, اس کو نہیں کیا جا سکتا. آپ کہاں کھڑے ہیں؟ فیصلے سپریم فیصلے آپ کیا گھوم رہے ہیں؟ وہ جو ایسے کر کے بچوں کا ہوتا تھا جس میں وہ ہاتھ یوں کرتا تھا, یوں کرتا, ایسے ایسے کرتے تھے, تو کیا ہے روبوٹ؟ آپ وہ ہیں کیا ہیں آپ؟ کہاں پہ کھڑا ہے آئین؟ کہاں پہ کھڑا ہے قانون؟ کہاں پہ کھڑا ہے انصاف؟ کہاں پہ کھڑی ہے جمہوریت؟ کہاں پہ کھڑی ہے ڈیموکریسی؟ اگر آپ نے یہی سب کچھ کرنا ہے تو, اور اگر آپ وہاں پہ لگا دیتے ہیں گورنر راج, تو کیا ہو جائے گا گورنر راج لگنے سے؟ کے پی کے عوام جو ہیں وہ عمران خان سے محبت ختم کر دیں گے, وہ ووٹ ضائع ہو جائیں گے, ان لوگوں کی محبت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی, آپ ان کی نفرت کو بڑھائیں گے. آپ پاکستان میں ماضی میں بھی یہ کیا آپ لوگوں نے تجربے کہ آپ نے لوگوں کی اکثریت کے فیصلوں کو رد کیا, آپ نے صوبائیت کے نام پہ پھر ملک کو تباہ کیا. اگر آپ نے یہی کہانی دوبارہ دہرانی ہے تو لگا دیں پھر گورنر راج لگا کے, جو آپ کو کیا نام ہے کوئی ایوارڈ مل سکتا ہے نا وہ لے لیں. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, کانٹے بو کے گلاب نہیں اگتے ہوتے. ملک صاحب, رانا صاحب نا 8 فروری کے ووٹرز کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ معمولی سے تو مسئلہ حل ہونے والا ہے نہیں. علی امین گنڈاپور صاحب کا بھی سٹانس بالکل کلیئر ہے کہ واضح کر دیا انہوں نے جیل سے ملاقات کے بعد بھی, ہوگا وہی جو خان چاہے گا. یہاں دیکھیں نا, سچ جھوٹ کی لڑائی نہیں میں کر رہا, قانون کی آئین کی لڑائی نہیں کر رہا. مجھے لگتا ہے سارے کلیئر ہیں. جب اپنے پیر مرشد کا ذکر ہو رہا تھا فیصل وارڈا کا, تو مجھے رانا سونالا کا بیان یاد ہے. اس نے کہا بھائی یہ تو گارنٹی ہے ہماری. کسی نے پوچھا ہے جیسے سیانے بندے نے کہ بھائی ہے کہ تو آگے, وہ کہتے ہیں یہ تو گارنٹی ہے. یہ تو شکر کیا ہم نے کہ وہ جب ہم غریب گروپ لوگ تھے نا تو ہم بڑا شکر کرتے تھے, کوئی کالج یونیورسٹی ٹرپ جائے نا تو امیر آدمی کے بھی ساتھ ہمارے چلے جائے, چلو یار کو آئس کریم کھائے گا ہمیں بھی کھلا دے گا. تو وہ اس نے کہا یہ تو بھائی گارنٹی ہے ہماری. تو اس سے زیادہ نظام کی دیکھیں ایک بحث ہے انٹلیکچوئل کہ سچ ہے جھوٹ ہے ڈیموکریسی ہے کہ نہیں ہے, وہ ایک الگ بحث ہے. میں جو اس وقت حقیقت ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں. ایک طرف طاقت ہے, آپ کا سسٹم ہے, دوسری طرف عمران خان جو لے کے آیا ہوا ہے وہ مارکیٹ میں لے گیا مقبولیت. مقبولیت یہ ہے کہ 2.5 سال پہلے اس کے پاس 123 MNA تھے, سینٹ میں اکثریت تھی, پنجاب اس کے پاس سے تھا. میں یہ نہیں کہ میں پنجاب میں بیٹھا ہوں, پنجاب کوئی شہر نہیں, میں کوانٹٹی کی بات کر رہا ہوں, جو 62% پاکستان ہے. پھر کے پی کے اس کے پاس, اگر آپ گنے نا اس کے ہاتھ میں جتنے طوطے تھے, آج جیل ہے, بیوی کہاں ہے, وہ خود کدھر ہے, اور سب سے بڑی جو پارٹی کے اندر کیا بڑی دلیری سے آگے جو لیڈر آگے فرما رہے ہیں, وکیل بڑے بڑے ایسی چھاتی کرے, باجی اگلے مہینے وہ باہر آنے کے تیار ہے, وہ بس اب جیل سے باہر آ جائیں. نماز اظہر صاحب تو آ گئے نا, یہ نہیں میرا مطلب یہ اچیومنٹ ہے. 2.5 سال آپ نے اتنی اسٹرگل کی, 100 آپ نے جلسے کیے, 2 آپ نے لانگ مارچ کیے, اتنی بڑی آپ نے اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی لڑ لی, آپ نے محسن نقوی کے آگے سٹینڈ لیا, امریکہ کے آگے سٹینڈ لیا. اب سارا سٹینڈ اس لیے کہ خان کو باجی 1-2 رہ گئی ضمانتیں باہر آ جائے گا. واٹ از دس؟ ضمانتیں ملنے پر صرف مجھے نہیں ساری عمر رکھ لی. نہیں کہ یہ سٹینڈ ہے, اس سسٹم سے کیا یہ سٹینڈ ہے؟ نہیں کیا ہے زبان میں, نہیں تمہاری نظر میں یہ سٹینڈ ہے کہ ایک آدمی کو بے گناہ جیل میں رکھا ہو تو وہ کہے جی میں سٹینڈ لیتا, میں جیل ہی چلا. 50 روپے کے سٹینڈ پر بے گناہ جب ہوگا تب ہے نا, تو وہ بے گناہ جیلوں سے ہی ہوگا نا. جو مقبولیت کا جھنڈا اٹھایا 62% پنجاب ہے, اتوار کو کیا ہوا لاہور میں, میں تو کہتے ہوں نا اچھا سن لینا, کدھر تھا لاہور, میں بتا دیتا ہوں, میں بتا دیتا ہوں آپ کو, اور میری بات سن لینا. آپ جو یہ لاہور کی بات کر رہے ہیں نا, کے پی کے یاد ہے آپ کو کتنا بڑا وہاں پہ سن لیں تسلی سے سن لیں. عمران خان یہ تو نہیں کہہ رہا کہ مجھے, آپ کہہ رہے ہیں نا عمران خان سٹینڈ لے, تو جو 50 روپے کے اسٹامپ پہ لمحے پڑ گئے تھے ان کا بھی کبھی ذکر کر دیا کرو. وہ ابھی بھی جیل میں, ابھی بھی جیل میں بھگت رہا ہے سب کچھ, ابھی بھی عدالتوں کو فیس کر رہا ہے, ابھی بھی روز ججوں سے بحث کر رہا ہوتا ہے. وہ گوڑے پکڑ کے 50 روپے کا اسٹامپ لکھ کے, اور سن لیں نا یار ایک منٹ سن لیں, وہ واحد لیڈر ہے جو ابھی تک بیمار نہیں پڑا, ٹھیک ہے نا, وہ واحد لیڈر ہے جس کے کمر میں درد نہیں ہوا, جس کے پلیٹلیٹس نہیں گرے, وہ واحد لیڈر ہے جس کا شیو کرتے ہوئے خون نہیں نکلا, ٹھیک ہے نا. وہ سٹینڈ لے رہا ہے تو یہ سارا کچھ کر رہا ہے نا. اور رہ گئی یہ بات کہ لاہور سے نہیں نکلے, پنجاب سے نہیں نکلے,
तो देखो मैं एक बात आपको ना, मैं बहुत सारी मिसालें देते देते डर जाता हूं कि मुझे नहीं देनी चाहिए। हीरोज हम अक्सर ऐसा होता है कि अकेले मारे जाते हैं और बाद में पता है लोग जो है ना उनके साथ खड़े हो जाते हैं। मैं बड़ी महफूज आपसे कोई बात कहना चाह रहा हूँ, आ तो जाऊं मगर तुम्हारे खतूत अहले कूफा से मिलते जुलते हैं, ठीक है ना? तो इसलिए खतूत से ही मैं ब्रेक अनाउंस करूंगी और ब्रेक से वापस आने के बाद एक फिक्र मैं कहता हूँ, जमहूरियत में सारी दुकानदारी नंबर्स की है, तो जो 62% पंजाब है, मैं कोई पंजाब नहीं खेल रहा खुदा के लिए उधर लेके, अगर 62% ने धांधली पे खान का साथ नहीं दिया, 62% एहतजाज, पुरअमन उसने खान ने ये नहीं कहा था कि रियासत के खिलाफ, ये भी मैं क्लियर करता हूँ, पुरअमन वो नहीं निकले, इसका मतलब है कि किधर क्या आवाम नहीं निकले या आवाम को नहीं निकलने दिया गया। बात कर लेते हैं इस पर, लेकिन एक ब्रेक के बाद, ब्रेक से वापस आने के बाद हम खत बाद एक और खत और उसके बाद एक और खत और मामला संगीनी की तरफ जा रहा है, किस हद तक संगीनी बढ़ सकती है इस पर बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को आज एक ख़त मौसूल हुआ है और इन 8 जजेस को जो ख़त मौसूल हुआ है ये एक धमकी आमेज़ ख़त है। यूँ कह लीजिए कि कत्ल की धमकी से कम नहीं है ये ख़त, क्योंकि इसके अंदर एंथ्रैक्स पाउडर था जो कि वहाँ उस ख़त में लपेट कर भेजा गया है और एक रेशम नामी खातून है जो कि अहलिया है वकार हसनैन की, उसने ये ख़त भेजा है इन जजेस को, मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को। और इस ख़त में एक निशान भी मौजूद है जिसे डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है कि आने वाले हालात में आप तैयार रहिए कॉन्सिक्वेंसेस को भुगतने के लिए। राना साहब, सबसे पहले आप इसे एंथ्रैक्स पाउडर, इट्स वेरी डेंजरस पाउडर। सबसे पहले तो हम अपने नाजरीन को वही बता दें कि एलर्जी अगर इससे हो जाती है, और जिन वर्कर्स ने ये खोला है अब होपफुली अल्लाह करे कि वो ठीक हों, बखैर आफियत हों, क्योंकि जानवरों को भी अगर ये इन्फेक्शन, ये एंथ्रैक्स पाउडर उनके पास हो ना तो बहुत मुश्किल है उनका बचना। अल्लाह ताला जिन्होंने वो एंथ्रैक्स पाउडर सूंघा है, अल्लाह ताला उनको शफाए कामला व अजला अता फरमाए, हमारी उनकी दुआएं हैं। जी जी। लेकिन मुझे हैरानगी है कि उन्होंने सूंघा क्यों? हर पाउडर सूंघने के लिए तो नहीं होता, और ख़ास करके ख़त में आया होता। अच्छा, दूसरी बात यह कि अल्लाह का शुक्र है, मलक अभी बीपर पे देख कुछ बात कह रहा था कि हमारा मुकाबला थोपिया से, उससे तो मैं हंस रहा था इसके मिसालों पे। मलिक साहब ऐसी बात नहीं है, हमारा मुकाबला अमेरिका से भी है। ये एंथ्रैक्स जो है ना, ये अमेरिका के अंदर मशहूर है, नहीं खतों में भेजा जाता है धमकी आमेज उसमें, तो हम किसी से अल्हम्दुलिल्लाह कम नहीं है। हमें धमकियों में हम अमेरिका के लेवल के लोग हैं, ठीक है ना, वायरस में वो, हाँ, और ये चीज़ नहीं है कि वो। अभी मैंने इस पे ज़रा जाऊंगा, लेकिन एक चीज़ आपने एक सवाल मुझसे किया था जिसका मैं जवाब नहीं दे सका था। तो हम पंजाबी में कहते हैं भूल चूक लेन देन का मतलब होता है कि कोई चीज़ भूल जाए तो हम दोबारा से कर सकते हैं। आपने मुझे कहा था अनवारुल हक काकड़ साहब भी हो गए। अब लिख ले मेरी बात, अनवारुल हक काकड़ चेयरमैन सेनेट होंगे, ये आज मैं आपको आपके प्रोग्राम में बता रहा हूँ। यूसुफ रज़ा गिलानी नहीं, चेयरमैन सेनेट अनवारुल हक काकड़ साहब होंगे, ठीक है, क्योंकि सबको इनाम मिलेगा और हर हिस्सा बकदर जुस्सा मिलेगा। काकड़ साहब होंगे चेयरमैन सेनेट, मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला, फिर क्या कहते हैं एक वो सरफराज बुख्ती साहब वजीर आला, फिर क्या कहते हैं एक को हमने मिनिस्टर ऑलरेडी बना दिया है, जिनके बच्चे अल्लाह ताला उनको क्रिकेट को आप भूल ही गए हैं। हाँ, फिर क्रिकेट तो ये ऐसा नहीं है, अच्छी बात है कि अपने जो आपके मुश्किल वक्त में जो लोग आपके साथ चले उनको याद रखना चाहिए, उन्हें इनाम देना चाहिए, तो ये तो हो जाएंगे। अब आ जाए आप फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ। तो ये जिसने भी धमकी दी है ना, उसने धमकी नहीं दी है, बल्कि जजों को उकसाया है कि चलो जरा थोड़ी सी बहादुरी दिखाएं ना आप। ये धमकी शमकी कोई नहीं है। अच्छा। ये तो फिर जजों का इम्तहान है कि लो जी उनको स्ट्रेट फॉरवर्ड धमकियां भी मिल रही हैं, अब आप आए ना मैदान में करके दिखाए ना कुछ, ठीक है, क्योंकि जिन्होंने भेजा है उन्हें पता है कि कुछ नहीं होना। ये निज़ाम ताकत का इतना मजबूत है मलक के बकौल कि यहाँ पे आप 100 इंक्वायरियां बिठा लें, 100 जज बिठा लें, कुछ नहीं होगा। पंचों का सर आंखों पर परनाला वहीं बहेगा। ये बड़ी बहुत पुरानी कहावत है। इसलिए मैं कहता हूं कि काजी साहब, क्योंकि इस सिस्टम के
बेनिफिशरी समझ लें या आई विटनेस हैं। अगर वावडा को ये पता था कि इलेक्शन में बेईमानी होगी, वावडा को ये पता था कि पीटीआई को बल्ला नहीं मिलेगा, वावडा को ये पता था कि उनको इंतखाब नहीं लड़ने दिया जाएगा, तो क्या हमारे चीफ साहब को नहीं पता था? क्या उनके इल्म में नहीं थी? क्या उनके कोर्ट में दरखास्तें नहीं गई? क्या अदालतों के दरवाजे नहीं खटखटाए गए? क्या लोग जमानतों के लिए दरवाजों पे सर नहीं खटखटाते रहे? आज कल आलिया हमजा और उसकी जमानत हुई और उसे मियाँ वाली जेल उठा के ले गए, तो क्या अदालतों को नहीं पता ये क्या हो रहा है? तो फिर बेहतर ये है कि काजी साहब इस जो बेंच है इससे अलहदा हो जाए। अच्छा। और अलहदा होके ये जो अपने अभी ये टेक्निकल काम मलिक से पूछिएगा कि ये 7 रुकनी बेंच क्यों बना है, ये सवाल अभी कीजिएगा कि ये क्यों बना है, ये आपको समझाएगा कि क्यों बना है। ठीक है ना, यहीं से कंटिन्यू कर बस एक जुमला और कि ये बेंच 7 रुकनी हो या 9 रुकनी हो, जब तक आप इसे फुल कोर्ट नहीं करेंगे ना तब तक कुछ नहीं होगा। नहीं तो ये 3, 5, 7, 5, 2, 3 की उल्टबाजियां चलती रहेंगी बस। तो मलिक साहब आपको लगता है कि फुल कोर्ट बेंच बन पाएगा? नहीं, वो फुल बैंक उसका जो राणे ने एक अच्छी बात की ना, अगर फुल कोर्ट का मतलब है सारी सुप्रीम कोर्ट, फुल कोर्ट का मतलब सीधी बात है मेजॉरिटी है। अगर 51% फैसला करते हैं बात गई। अब यहाँ पे कैच आ गया ना, अगर आप 7 जजेस हैं, 7 के बाद 8 बाहर बैठे हैं, तो अगर अपील करते हैं कोई फैसला जो भी करें, तो हमारे यहाँ देखें एक और भी चीज़ है हमारे सिस्टम में, एक है सजा, एक है टाइम। बाज़ औक़ात बेशुमार चीज़ें, मतलब मैं अगर इलेक्शन लड़ा हूँ, मुझे अच्छी तरह याद है, वो अपना सूरी साहब थे हमारे डिप्टी स्पीकर पीटीआई के, वो 5 साल पाकिस्तान के स्पीकर हैं, डिप्टी स्पीकर हैं, और उनको स्टे मिला हुआ था। मैं ये नहीं कह रहा वो गलत है या सही है, 5 साल में ये फैसला नहीं हो सका कि वो दादली से उनके जो कागजात थे वो ठीक थे कि गलत थे। वो 5 साल 3.5 साल सॉरी, अब वहाँ असेंबली में भी रहे, MNA भी रहे, डिप्टी स्पीकर भी रहे, वो फैसला नहीं हुआ। तो पॉइंट मैं ये देना चाह रहा हूँ, टाइम कंजम्पशन वाइज 7 जजेस बैठते हैं, वो फैसला कर देते हैं, अगले दिन ही कोई अपील करेगा, फिर 8 जो बाकी बच गए हैं आपके जो 8 जजेस बचे हैं, फिर 8 को अपना जजेस का एक नया बेंच बन जाएगा। तो मैं समझता हूँ बेंच तब तक ये 5 साल निकल जाएंगे। तो एक टाइम का भी मतलब कितनी ये 1000 साल की तो है नहीं ये सारी चीज़। तो खत से खत की जो दूसरी मैं बात आपसे करना चाह रहा हूँ कि पता नहीं इस खत का एक खत तो हमारे 6 जजेस ने भी तो लिखा है ना, उसमें भी कोई पोर्टर शोर्टर था कि वो नहीं उसमें नहीं था, लेकिन अब जो 8 पहले तो 6 जजेस के खत का मौल था, अब 8 जजेस के घर पर ये एंथ्रेक्स पाउडर फेंका गया है। अच्छा, ये अब वहाँ पे चला गया। पहले तो 6 थे, अब 8 जजेस, और तो कह रहे कि बड़ी संगीनी है मामले की जिसमें इस खत में। फिर हमेशा जो एक सवाल है जो हमारी सोसाइटी में नहीं होता, देखिए एक रियासती जो मशीनरी है ना, जो रियासत का निज़ाम है, उसका कोई पार्टी नहीं होती, वो किसी का दोस्त किसी का दुश्मन नहीं होता। जो आपकी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जो आपकी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी हैं, हमारी असल ट्रेजेडी ये है कि हमारे यहाँ जो भी जो डिस्प्यूट होता है ना, हमारी जो इन्वेस्टिगेशन नहीं है। बस असूली तौर पे तो ये होना चाहिए ना कि हम एक खुददार मुल्क है, हमारे पास सिस्टम है। अगर आपने 9 मई के बंदे कब्रों से निकाल ली हैं, इसका मतलब हमारे पास सिस्टम मौजूद है, हम कोई ना कोई सिस्टम चल रहा है। तो यार कोई अल्लाह का बंदा कोई ऐसा निज़ाम है जो बताए कि यार खत कहाँ से गए हैं, कहाँ से पोस्ट हुए हैं, और उस खत में देखें कितनी सिमिलैरिटी है, एक ही नाम है, और इसका पूरा आप ट्रेस कर सकते हैं। मैं तो इतना एक्सपर्ट नहीं, ये भी आप देख सकते हैं कि इसमें किस किस के हाथ हैं। और आज के ज़माने में जब आप किसी चीज़ को हाथ लगाते हैं तो आपको पता है हम सब पाकिस्तान के सिटीजन, मेरी जेब में शनाख्ती कार्ड है, मेरा जो निशान है वो आपके पास है, रियासत के पास है। तो ये ढूंढना कोई इतना इशू नहीं है कि अगर रियासत अपनी आई पे आ जाए कि जनाब ये 8, जिस तरह आपने कहा एक ही नाम है, एक रेशम ने लिखा है, भाई ये रेशम कौन? तो आप सारी चीज़ें छोड़ दें, मैं अदालत की तरफ नहीं जाता, ये रियासती इदारों की जिम्मेदारी है कि वो अपनी कहें जी कि हम 3 दिन के अंदर अंदर वो बंदा, वो लोग, वो सिस्टम जो भी है जिसने ये किया वो पकड़ेंगे। होना क्या है, हमारे होता है रियासत खामोशी से सोई रहती है, जिस तरह इन्वेस्टिगेट करनी है हम दानिशवरी लगाते रहते हैं। राना साहब, ये हमारे जज साहिबान हैं, मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान, जिनको धमकी आमेज़ खतूत पहुँचाए जा रहे हैं उनके घर तक, और मामले की संगीनी का अंदाज़ा आप यहीं से लगा लीजिए कि फिर आम इंसान को, आम आदमी को इंसाफ कहाँ से मिल पाएगा। ये जो मलिक कह रहे हैं ना कि जिसकी तहकीकात होनी चाहिए और पकड़े जाएंगे, वो एक पागल खाने में 2 पागल बैठे थे, तो एक पागल ने दूसरे से कहा कि अच्छा बता मेरी मुट्ठी में क्या है? उसने कहा हाथी। कहता तूने देख लिया, तुझे पहले से पता था। ये मलक जो रियासत की मुट्ठी में बंद हाथी है ना, ये इसने देख लिया कि जी मुलजिम की तलाश करे वो पकड़ा जाएगा, और रियासत की मुट्ठी में हाथी है। भाई क्या हो गया आपको? तो यहाँ पे जिसके खिलाफ आप बोल नहीं सकते, उंगली नहीं उठा सकते, तो ये छोड़ दें आप। ये भी हो सकता है कि पीटीआई ने लिख के भेज दिया हो
کہ چلو ججوں کو غصہ چڑھ جائے گا اس بات پہ, لگا دو الزام. ٹھیک ہے نا, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ کیا پاکستان میں کبھی انصاف ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا, کبھی ہم بھی کوئی چیز کے نقطہ اختتام تک پہنچیں گے یا نہیں پہنچیں گے, ٹھیک ہے نا. یہ ہر دفعہ ہمارے ساتھ ایسے ہی ہوگا کہ گڈی ہمارے سامنے ایسے آئے گی, ہم کہیں گے ہماری ہے, تو اچانک پتہ چلے گا کہ کوئی اور گڈی وہ لے کے, پنجابی کہتے ہیں چموڑ کے, اور وہ لے گیا, ٹھیک ہے نا. کب تک ایسا کھیل کھیلتے رہیں گے؟ اب یہ ججز برادر اور سپریم کورٹ کے اوپر ہے کہ وہ قوم کو یہ 45 سال بعد انصاف نہ دلائیں. ذوالفقار علی بھٹو شہید کو مارنے کے بعد آپ کو ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا, وہ جناب علی کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, قتل کے بعد جفا سے توبہ نہ کریں. ہمیں بھٹو ہر دفعہ زندہ چاہیے بھائی, ہمیں بھٹو مار کے یا نا 45 سال بعد بتائیں کہ ان کو غلط مارا گیا. ہم اپنے بھٹو کو بچانا چاہتے ہیں, ہمارا بھٹو زندہ رہنا چاہیے. تو بھٹو تبھی زندہ رہے گا جب عدالتیں زندہ رہیں گی. عدالتیں زندہ تب رہیں گی جب وہ انصاف کریں گی, اور انصاف وہ تب کریں گی جب ان کے اندر زندگی ہوگی, اور ان کے اندر زندگی جب ہوگی جب وہ آئین پہ یقین کریں گے, ٹھیک ہے نا. اور آئین تب ہوگا جب عدالتیں ان کی حفاظت کریں گی. تو یہ مگس کو باغ میں جانے نہ دیجو کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا. یہ ایک لمبا پروسیس ہے, اور یہ ججوں کے اوپر اب ہے کہ اگر وہ پاکستان کی سمت سیدھی کرنا چاہتے ہیں تو اس بار کر دیں, چھوڑ دیں 7-8 ججوں والا معاملہ. بیٹھے سارے, بہادری دکھائیں, ہمت دکھائیں اور دکھائیں. میں نے اس پروگرام میں ایک دفعہ پہلے بھی واقعہ شیئر کیا تھا کہ امام, نام میرے ذہن سے نکل گیا, ابھی آ جاتا ہے, تو ان کو جب اس وقت کے حاکم نے کہا کہ آپ چیف جسٹس بن جائیں تو آپ نے انکار کر دیا. اور جب بہت پریشر بڑھا تو انہوں نے کہا میں نہیں بن سکتا چیف جسٹس, کیونکہ تمہارے ہوتے ہوئے انصاف ممکن نہیں ہے, اور میں انصاف نہیں کر سکتا تو چیف جسٹس نہیں بنوں گا. انہوں نے انہیں جیل میں ڈال دیا, اور وہ ساری زندگی جیل میں رہے, وہیں شہید ہوئے. بھائی آپ اللہ کی طرف سے آپ پہ سب سے بڑا وہ ڈالا ہوا انصاف کی تکڑی آپ کے ہاتھ میں پکڑائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. اور ہم نے مرنا ہے, اللہ کے پاس جانا ہے, ساری زندگی یہاں نہیں رہنا. تو کچھ ایسا کر کے جائیں کہ اللہ کے سامنے سرخرو ہو سکے, جا کے کہہ سکے کہ اللہ تو نے ہمیں جو دیا تھا ذمہ داری, ہم نے اسے پوری کرنے کی کوشش کی. نہ پوری کریں, کوشش تو کریں نا آپ. اچھا ملک صاحب, میں پوائنٹ ایک نہیں سمجھ پا رہی. رانا صاحب نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو الگ ہو جانا چاہیے اس بینچ سے, اگر وہ سمجھتے ہیں کہ معاملات اور حالات کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے کہ اعتراضات اس بینچ پر بھی مزید اٹھیں گے. لیکن آپ کو فیض آباد دھرنا کیس کی ریمارکس یاد ہوں گے, اس وقت کی صورتحال آپ کو یاد ہوگی. یہی چیف جسٹس صاحب تھے, آپ اسے لنک کر سکتے ہیں کسی نہ کسی طریقے کے انصاف مل سکتا ہے. آپ کی پوزیشن تھا, وہ جج تھے, سپریم کورٹ کا آنریبل جج تھا, وہ چیف, اب وہ لیڈر ہیں. دیکھیں جو رانا جو بات کر رہے ہیں نا, کچھ چیزیں ہوتی ہیں لا میں, کچھ چیزیں ہوتی ہیں ٹریڈیشنز ہوتی ہیں. اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ یہ رانا یہ بات کر رہے ہیں یا طاہر ملک یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم قاضی صاحب پہ کوئی انگلی اٹھا رہے ہیں. مطلب جو ٹریڈیشن رہی ہے اس ملک میں بھی, یہ کوئی اتنا گیا گواچا ملک نہیں تھا. مثلا مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں جوان تھا, جب نئے ہم جرنلزم میں آئے, تو جو اس زمانے کے جو جج لوگ تھے وہ دوسروں اپنی شادیوں پہ نہیں جایا کرتے تھے, مطلب سوشلائزیشن نہیں کرتے تھے. حالانکہ اس میں کیا کسی دوست کی بیٹی کی شادی, وہ کہتے ہیں اس لیے کہ یار ہم جائیں گے, کوئی سلام دعا کرے گا, کوئی رشتہ دار نکل آئے گا, کوئی مطلب کل کو وہ کوئی میرے پاس آ جائے جج, میں جج ہوں تو میں پرسنل نہیں ہونا چاہ رہا. تو وہ سوشل, پھر ایک اور ٹریڈیشن تھی ان لوگوں کی. اس زمانے میں تو ٹی وی نہیں تھا, اخبار نہیں پڑھتے تھے, وہ اس لیے نہیں پڑھتے تھے کہیں انفلوئنس نہ ہو جائے. تو اسی طرح اگر کوئی آ کے کہہ دیتا تھا نا, کوئی شک کہہ دیتا تھا, یا بعض کا تو خود ہی کہہ دیتے کہ یار یہ سوری یہ میرے دوست کا بیٹا ہے, تو یہ ہو سکتا ہے کہ میرے آنکھوں میں فیصلہ کرتے دوست آ جائے. تو جو رانے کی بات کو میں آگے بڑھا رہا ہوں, جو آپ سوال کر رہی ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ایک عدم اعتماد کر رہے ہیں. ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کسی بندے نے یہ اعتراض کیا کہ اس کا خیال ہے کہ قاضی صاحب پہ ان کو کوئی پوزیٹیو کمنٹس نہیں ہے, تو ججز یہ ٹریڈیشن ہے, وہ کہتے ہیں بھائی ہمارے لیے تو ہم تو سب کے جج ہیں, ہمارا تو ذات کچھ نہیں ہے, میں اٹھ جاتا ہوں. آپ نے کئی دفعہ خبریں سنی ہوں گی. تو یہ اس کا یہ مطلب ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ قاضی صاحب پہ کوئی کیس ہے. اس کا مطلب ہے کہ جس طرح میں نے کل آپ کو بتایا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے, اس پہ خان صاحب نے بائی نیم کہا تھا کہ میرے مقدمے یہاں نہیں جانے چاہیے, الزام سیدھا لگا دی. کل انہوں نے ان کو اپنا ضمانت دے دی. تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. رانا صاحب, خواجہ آصف صاحب نے بڑے سخت الفاظ میں یہ کہا ہے کہ اب ضمیر ان کا جاگا ہے. تب ضمیر ان کا کیوں نہیں جاگا تھا جب
जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया था, ये कहाँ से ज़मीर लेकर आए हैं? ये कहाँ से, आपसे मुझसे कहाँ से पकड़ कर इनका ज़मीर अब जागा है? तो ऐसे ज़मीर जागने का कोई फ़ायदा नहीं है। देखिए, पहले तो मैं बता दूं, वो इमाम अबू हनीफा थे जिन्होंने इनकार किया था। ठीक हो गया। तो मैंने कहा ज़रा थोड़ा मुझे नाम चुके हो जाता है। उन्होंने इनकार किया था कि मैं चीफ जस्टिस नहीं बनूंगा, और उसके बाद सारी ज़िंदगी उन्होंने जेल में काटी थी। अब्बासी खलीफा थे, अल मंसूर शायद उनका नाम था, जिन्हें इनकार किया था। अब आ जाएँ ख्वाजा आसिफ की तरफ। तो उन्होंने क्या फरमाया कि इनके कि कहाँ से इनका ज़मीर जाग गया इन 6 जजेस का? ये पहले क्यों नहीं जागा था जब जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब का मामला था? ये कहाँ से पकड़ा इन्होंने अब ज़मीर? देखें, ख्वाजा साहब की बात में वज़न है, क्योंकि ख्वाजा साहब का ज़मीर इतना मजबूत है कि जब वो आर्मी चीफ को फ़ोन करके कहते हैं कि यार मैं हार रहा हूँ, मुझे जिता दो हल्के से, और फिर वो जीत जाते हैं, और उनका ज़मीर इतना मजबूत है कि फिर एक औरत, एक माँ जो है अपने बच्चों का केस लड़ती है और उन्हें इबरतनाक शिकस्त देती है, और उसके बाद उस माँ का मैंडेट और सियालकोट के अवाम का मैंडेट चोरी करके वो टाई बांध के बोधे शोधे वागे जेल शल ला के कंगा शंगा वाके विल्लो द कार्टूर पढ़ते, ठीक है ना, और फिर बड़े एतमाद से वजीर दिफा भी बन जाते, ठीक है ना। तो इतना मजबूत जिसका ज़मीर हो कि वो जागे ही ना, चाहे कुछ हो जाए वो जागे ही ना। 2 दफ़ा आप हार जाएं, 2 दफ़ा हम आपको अवाम को रिजेक्ट कर दे, और एक बूढ़ी सी औरत, घरेलू औरत, बिल्कुल प्योर घरेलू औरत, ठीक है, जिसने आपको व्हाइट वॉश कर दिया, ठीक है, आपको आपके घर से हरवा दिया, आपका ज़मीर नहीं जागता, तो उनका हैरान होना बनता है कि यार इनका कैसे ज़मीर जाग गया, और मेरा नहीं जागदा, पिछले 50 साल तो सुता है, ठीक है, तो इनका कैसे जाग गया? उनका कहना बनता है, क्योंकि उनका ज़मीर जो है वो काफ़ी नींद की गोलियां खा के सोया। अल्लाह करे कभी ज़िंदगी में उठ जाए, वो किसी के भी उठने से पहले उठ जाए तो बेहतर है, लेकिन ये कि अगर किसी का ज़मीर जाग जाए, मैं फिर एक मिसाल देता हूँ कि ऐन मौके के ऊपर अभी तो लोगों ने ऐन मौके के ऊपर भी तो उनके ज़मीर जागे ना। आप करबला का वाक़या ले लें, ठीक है ना, ऐन मौके पे ज़मीर जागे ना, और आके उन्होंने अपने जनाबे हुर आके उन्होंने कहा ना कि नहीं मेरा ज़मीर जो है वो बदल गया, तो ज़मीर तो यार किसी टाइम भी जाग सकता है भाई, बेशक, और ज़मीर जाग जाए और अब बंदा ज़मीर के ऊपर पैरा दे और खड़ा हो जाए, वो हीरो है। यजीद हीरो नहीं है, हुर हीरो हैं जिनके ज़मीर जाग जाते हैं। मैं नहीं चाहता कि बहुत ज़्यादा मैं जज्बाती बात कहूँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि भाई अल्लाह करे कि कौम का ज़मीर जागे, अल्लाह करे कि जो हमारे ज़िम्मेदारान हैं इस मुल्क के करता धरता, सेनेट, सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंटेरियन, इलेक्शन कमीशन, अल्लाह करे ज़मीर जाग जाए भाई, और अगर ज़मीर जाग गए तो इस कौम का वक्त जाग जाएगा। ख्वाजा साहब की बड़ी सख्त किस्म की स्टेटमेंट है ये, मलिक साहब, और राना साहब ने तो बड़ा खूबसूरती से एलाबरेट कर दिया कि वो इस तरह की बात देखें, हुकूमती नुमाइंदे हैं एक के बाद एक, ये सिर्फ ख्वाजा साहब ही नहीं है, और भी बड़ा क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, और इन 6 जजेस के हवाले से वो ये कह रहे हैं, मैं एग्जैक्ट स्टेटमेंट्स आपके सामने रख देती हूँ, कि इनकी मिली भगत है इन तमाम जजेस की, और ये इनका जो है वो पर्सनल मैटर है, इन 6 जजेस का जो लेटर है, इसीलिए हम इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहते, ये इतनी कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। देखिए, ये हमारी बदकिस्मती है। एक चीज़ होती है कि आप एक प्रिंसिपल किसी के साथ खड़े हो जाए, उन्होंने लेटर की पब्लिक किया है, मैं वही कह, एक प्रिंसिपल ये है, एक प्रिंसिपल ये है कि आपने खुद ही बता दिया ना कि जिन्होंने इंसाफ करना है, वो राणे ने एक पूरा वो अपना मैं और गरीब आदमी और इंसाफ एक पूरी लेक्चर दिया है कि अदालतों को क्या चाहिए, कहाँ पे उनको स्टैंड चाहिए, इंसाफ और कानून, इंसाफ और कानून, मोहम्मद अली की जुबानी जो बताया, उसमें जो एक चीज़ है कि वो जो जिस जज से ये मांग रहा है इंसाफ, जो जज इसको इसके शहरी होने का जो इस आइन में लिखा हुआ है इसको तहफ़्फ़ुज़ देगा, वो जज अपनी एक कह रहा है कि मुझे गैर अपना बैरूनी दबाव हम पे। 6 जजेस कौन कह रहे हैं? हाई कोर्ट के। आज 8 जजेस के जो घर में खत गया उनको आपने बता दिया कि वो जानवर के लिए भी अगर वो इतना जहरीला है, हार्मफुल है, तो मेरा ख्याल है यहाँ पे तो मसला हो गया कि जो आपके जजेस हैं उनकी जो फिजिकल सिक्योरिटी उनका इशू हो गया। अगर उनको बैरूनी मुदाखलत का जो अभी इल्ज़ाम है ना, मैं बात कर रहा हूँ, अगर उनको वो अपने मसाइल से निकलेंगे, जिस तरह मैं एक बड़ी झटकी सी मिसाल देता हूँ, मेरी जेब में पैसा नहीं है, मेरा भाई मुझे कहता है यार मेरे बेटे की फ़ीस दे दो या मेरी बेटी की शादी में को मेरी मदद करो, तो मैं क्या उसकी मदद करूँगा? मैं को यार मैं तो अपनी मदद नहीं कर सकता। तो जब आपका अपना निज़ाम जिसने गारंटी करनी है
کہ یہ ملک کا جو آئین بن گیا ہے جو عوام, اور یہ ذہن میں رکھیں یہ عوام ہے جس نے آئین بنایا, میں سمبولیکلی بات کروں تو جو میرا گارنٹر ہے جس نے مجھے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دینا ہے, اس کے اپنے کیسز نہیں ختم ہو رہے. اب میں آ رہا ہوں آپ کے سوال کی طرف. میرا خیال ہے ایک ڈیموکریٹ کا, چاہے وہ جس طرح مرضی الیکشن جیتا ہے, جو ایم این اے ہو جس نے لوگوں سے ووٹ لیے ہیں, اس کو آئین قانون اور ڈیموکریسی کی پوزیشن لینی چاہیے. یہ دیکھیں یہی لوگ تھے 2018 میں ان کے بیان نکال لیں 100%, کیونکہ اس کا فائدہ نون لیگ کو تھا نا, کیونکہ تب جب جسٹس اپنا صدیقی نے یہ کہا تھا کہ اس طرح ادارے مداخلت کر رہے ہیں, تو یہ بڑے ہیرو بنے ہوئے تھے, ہر جگہ نظر آ رہے تھے یہ کیونکہ اس وقت تو جب آپ کی سیاست یہ ہو کہ میں وہ بات کروں گا جس سے مجھے فائدہ ہے. اب یہ فائدہ کہ ان ججز سے اگر کوئی چیز ثابت ہو جاتی ہے بیرونی مداخلت, تو اس کا بینیفیشری کون ہوگا؟ عمران خان. اگر یہ بینیفیشری اپنا جگر نواز شریف ہوتا تو یہ بیان ڈیفرنٹ ہونا تھا. پھر بیان ہونا تھا یہ ملک آئین کے لیے بنا ہے, یہ ملک قانون کے لیے بنا ہے. ججز جو ہوتے ہیں وہ یہ ہوتے ہیں, وہ ہوتے ہیں ہم خون دے دیں گے, جان دے دیں گے, ناخن دے دیں گے, ہم ان کے ساتھ کھڑے. یہ کہانی ہے. مجھے بریک یہیں سے اناؤنس کرنی ہے. بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ خواجہ آصف صاحب نے ہی ملک کے حوالے سے کیا کہا ہے. کوئی اچھی خبر تو نہیں ہے اس حوالے سے, بری خبر ہی ہے, وہ آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں اور انہوں نے پاکستان کے حوالے سے یہ خبر دی ہے جی, ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ جی پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہے اور عوام کو فوری ریلیف نہیں مل سکتا ہے, 1 سے 2 سال لگیں گے اور ملک کے معاشی حالات درست ہو جائیں گے. خواجہ آصف صاحب نے بڑا ہوپ فلی یہ میسج پاکستان کے عوام کو کنوے کر دیا ہے. ملک صاحب کیا اس پر کامنٹ کریں گے, کیونکہ مجھے تو کوئی اچھی وائبز نہیں آ رہی ان کی اس بات کے بعد. نہیں, خواجہ صاحب نے بس چھوٹا سے غلط کام کیا کہ انہوں نے 75 سال بعد آپ کو یہ خبر دی ہے. مطلب میرا خیال ہے کیونکہ ہم جرنلسٹ ہیں, ہماری ایک بیماری ہے, ہمیں تازگی کا مسئلہ ہے. خبر ہوتی ہے جو تازہ ہو. دیکھیں دیوالیہ بن کیا ہوتا ہے؟ دیوالیہ یہ ہوتا ہے, دماغ اللہ چلیے, دیوالیہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میرا جو خرچہ ہے نا وہ 100 روپے ہے, میری آمدنی 100 روپے ہے, تو آئی ایم فائن. میرا خرچہ ہے 150 روپے, میری آمدنی کتنی ہے 100 روپے. اس کو کیا آپ کہتے ہیں؟ ڈیفالٹ. تو مجھے آپ سارے اپنے پاکستان لاہور کے جرنلسٹ اکٹھے کر لیں, ان کو 75 سال کی مجھے تحقیق کر کے بتا دیں کہ یہ ملک 1 سال مجھے بتا دو جب یہ دیوالیہ نہیں تھا. تو خواجہ صاحب کی انفارمیشن بہت پور ہے, صرف 75 سال وہ لیٹ ہے. ایک مجھے بجٹ دکھا دو جو بیلنس کیا ہے. یہ دیوالیہ شروع سے ہے. اب خواجہ صاحب بڑے سمجھدار کھلاڑی لوگ ہیں, وہ اس لیے یہ بیسیکلی یہ ہوتے ہیں فیلرز, یہ میڈیا کے لیے فیلرز ہوتے ہیں کہ لوگوں کو نا ایک قسم کا ٹیسٹ لگانا ہے. وزیر دفاع ہیں, تو دفاع تو انہوں نے کرنا ہے اپنی حکومت کا, تو ہمارا دفاع تو کرنا نہیں. یہ بیسک ہم تو ہو گیا دفاع اپنا ان کا. اب انہوں نے کیا اسے گیم پتہ ہے کیا ڈالی ہے, آپ غور کرتے ہو نا کبھی, یہ دیکھو یہ حکومت حکمران کتنے ظالم ہوتے ہیں. ہمارا تو یہی میڈیا سے تعلق ہے نا. پہلے ہم جیسے بڑے صحافی کو اندر کے وزیر کا یا کوئی سیکٹری کا فون آتا ہے, وہ بڑی خبر ہے 15 روپے پیٹرول بڑھ رہا ہے. اب میں نے نوکری بھی کرنی ہے, میں نے اپنے ادارے میں ٹیکا بنانا ہے, میں نے لو جی بریکنگ نیوز ہے 15 روپے پیٹرول بڑھ رہا ہے. اچھا وہ آپ نے ٹیسٹ لگایا. اب سارے لوگوں نے رانا جیسے بندوں نے نا ندیم وحید مراد ساری ماتم کر رہے نا, یار ختم ہو گیا, میں کینیڈا جا رہا ہوں, مجھے 5 سال اچھا نہیں لگا. ایک دم خبر آئے گی حکومت نے 5 روپے پیٹرول میں اضافہ کر دی. اچھا آپ نے تو 15 روپے کا بنایا ہوا تھا تو ہو گیا 5 روپے کا. تو یہ خواجہ آصف بڑے پیار محبت سے, یہ پوری پلاننگ کا حصہ ہے کہ آپ نے وعدے کیے تھے کہ آپ کو بجلی فری دے گے. آپ کا خیال تھا کہ عمران خان نے بیڑا غرق کر دیا IMF سے, وہ 18 مہینے تو نکل ہی رہے. اب آگے جو ہو رہا ہے نا, اگر میں وہ ڈیٹیل آپ کو دوں, آپ کو ان کو سب پتہ کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. لہٰذا نہیں, ہمیں تو جو پتا تھا وہ ملک کو نواز دو, منشور بڑا اچھا تھا, تو آپ نے نواز دیا نہیں تو پھر وہ کیا کرے بیچارے, نواز دیا آپ نے. بات تو یہی ختم ہوگی رانا صاحب, ہم نے ملک کو نواز ہی نہیں دیا. تو پھر آگے بحث نہیں, بات یہ کہ یہ سوال تو ہمیں نواز واپس کرو پھر. نہیں, میرا سوال تو یہ ہے کہ نواز نے ملک کو کیا دیا یار, اس کو بلاؤ. آج تک جب بلایا 3 دفعہ تو میٹرو, اورنج ٹرین, ٹھیک ہے, موٹر وے اور اس کے کک بیکس اور لیپ ٹاپ, موٹر سائیکلیں, جنت کی ٹکٹ, کہاں گئی, ٹھیک ہے نا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ وہ کیا دے رہے مزید. آپ نے وہ تو سن لیا 3.25 کروڑ کے ٹائر بدلے جائیں گے, پھر 3 ارب کا ہیلی کاپٹر آئے گا. اب آج تازہ خبر یہ کہ جو بزدار صاحب جہاں رہتے تھے نا, اس کو گرا کے نیا وزیر اعلیٰ ہاؤس بنانے کا حکم آ گیا ہے. اچھا ماشاءاللہ, کہ جی اس میں نہیں رہنا, آپ اسے توڑیں اور نیا بنائیں. یہ
مزید آ گیا. انہوں نے گندا کر دیا تھا زیادہ, پتہ نہیں گندا کر دیا, اس میں عمران خان کی خوشبو آتی ہوگی تو سانس نہیں آتا ہوگا, وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو دوسری چیز اب آ جائیں کہ جی وہ کہتے ہیں کہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو جائے گا. اور اب دیکھیں نا, جو سیاسی طور پہ دیوالیہ لوگ ہیں وہ ملک کے دیوالیہ پن کی بات کر رہے ہیں. کیسے؟ ٹھیک ہے, کہ جیسے خواجہ آصف کر رہے ہیں نا, کہہ رہے ہیں کوئی ان سے پوچھے کہ یہ دیوالیہ کیا ایک دن میں ہوا ہے؟ 1990 سے آپ اس ملک کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, آلموسٹ 40 سال ہو گئے. ٹھیک ہے, 40 سال سے یا آپ رہے, ٹھیک ہے, یا بیچ میں وہ ایک آیا ماشاء اللہ. میرا خیال ان کے والد 85 کی اسمبلی کے اسپیکر تھے. نہیں خواجہ آصف کی نہیں بات کر رہا, اچھا میں مسلم لیگ نون کی جنرل بات کر رہا ہوں. وہ بھی آتے ہیں 85 میں آتے ہیں. ان کا نام خواجہ صفدر تھا نا, جو اسپیکر تھے. ٹھیک ہے نا, ویسے تو نواز شریف صاحب بھی 1981 میں انٹروڈیوس ہوئے پاکستان پولیٹکس کے اندر, 1981 میں آئے تھے. ٹھیک ہے, تو وہ اگر ملا لیا جائے تو یہ آلموسٹ کوئی 45 سال بن جاتے. تو پھر کس نے کیا دیوالیہ؟ کون ہے ذمہ دار؟ کس نے اس ملک کی جڑوں کو کمزور کیا؟ کس نے اوپر بیٹھ کے اپنی فیکٹریوں کارخانوں کو مضبوط کیا؟ کس نے اپنے بچوں کے مستقبل کو محفوظ کیا؟ کس نے پاکستان سے باہر بنگلے کوٹھیاں بنائے؟ کس نے پاکستان سے باہر کاروبار پیدا کیے؟ یار آپ خود ہی ذمہ دار ہو اور خود ہی ہم سے سوال کر رہے ہو, خود ہی آپ کیا کہتے ہیں وکیل ہو, خود ہی جج ہو, خود ہی ملزم ہو. ٹھیک ہے بھائی, ہمیں حساب دو نا کہ اس ملک کو کمزور کس نے کیا, اس ملک کا بیڑا غرق کس نے کیا. آپ نئی بات سنا رہے ہیں کہ کتنے سال بعد کیا ہوگا, پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 سال بعد ہاں معاشی ترقی کرے گا ملک. میں گیا اس کو ہاتھ دکھانے نجومی کو, انہوں نے کہا ملک صاحب کہتا شادی کے 3 سال آپ کے بہت مشکل ہوں گے. اچھا, میں نے کہا پھر کہتا پھر آپ کو عادت ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا, تو بھائی آپ ہمیں عادت ڈال رہے ہو. ہم تو ڈیفالٹ, وٹ از ڈیفالٹ ملک صاحب؟ کیا اس قوم کے اندر, صرف 1 منٹ میری بات سنیے گا, کیا اس قوم کے وہ بچے جنہیں کھانے کو نہیں مل رہا ڈیفالٹ نہیں ہو گئے؟ کیا اس قوم کی وہ بیٹیاں جن کے پاس جہیز نہیں ہے اور گھر میں بوڑھی ہو گئی وہ ڈیفالٹ نہیں ہے؟ کیا اس قوم کے نوجوان جن کو کا مستقبل ختم ہو گیا, کیا وہ ڈیفالٹ نہیں ہو گئے؟ کیا اس قوم کے ماں باپ جو اپنے بچوں کو اچھا گھر نہیں دے سکے ڈیفالٹ نہیں ہو گئے؟ کیا اس قوم کی بیٹیاں جو آج اپنے گھر کی غربت کا بھرم رکھنے کے لیے باہر نکلی اپنے عزتوں کو داؤ پہ لگا کے, کیا وہ ڈیفالٹ نہیں ہو گئی؟ کیا اس ملک کے وہ لوگ جو ایک خواب لے کے آئے تھے اس ملک کے اندر, وہ آج اپنے خوابوں کی قیمت ادا کر رہے ہیں تو ڈیفالٹ نہیں ہو گئے؟ اور ڈیفالٹ کسے کہتے ہیں؟ ہم بھوکے مر گئے یار, ہمیں مت ڈیفالٹ سے ڈراؤ. تم ہوگے ڈیفالٹ, تمہارے یہ رقبے چھینیں گے, تمہاری یہ کوٹھیاں چھینیں گی, تمہارے یہ کاروبار چھینیں گے, تمہارے یہ جو محل تخت تاج ہیں یہ چھینیں گے, تب ہوگا پاکستان ڈیفالٹ. نہیں تو ہمیں تو غربت میں زندہ رہنے کی عادت ہے, ہمیں مت سناؤ ڈیفالٹ. یہ جو ہمیں تم ڈرامے بازی کرتے ہو ڈیفالٹ, تمہارے تو کوٹھیاں باہر, تمہارے رقبے باہر, تمہارے بزنس باہر, تمہارے بچے باہر پڑھتے ہیں, تم گرمیاں میں سیر کرنے باہر جاتے ہو, تمہارا کتا بیمار ہوتا ہے باہر سے ڈاکٹر آتے ہیں. اللہ کرے تم ڈیفالٹ ہو, اللہ کرے تمہارے کاروبار ڈیفالٹ ہو, ہمارے پاس رہا کیا جو ہم ڈیفالٹ ہوں گے. ملک صاحب, خواجہ آصف صاحب کی اس سٹیٹمنٹ کو کہ ملک دیوالیہ ہو چکا ہے, رانا صاحب کی بات کو میں آگے بڑھا لوں. 40-45 سال کی نون لیگ کی سیاست, اور اب خواجہ آصف صاحب کو اگر پچھلے الیکشنز میں بھی ایک کال کرانی پڑی باجوہ صاحب کو کہہ کے, اور ابھی بھی آپ کے سامنے حالات ہیں NA-71 کے سیالکوٹ کے, جگہ بڑا زیادتی کی, تو آپ کو نہیں لگتا کہ عوام نے ہی ان کی سیاست کو دیوالیہ کر دیا ہے؟ لیکن 1 منٹ ملک صاحب, سوری, آئی ایم سوری ٹو انٹرپٹ یو, انہوں نے اس بات کی پھر تردید کی ہے کہ میں نے انہیں فون نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے واٹس ایپ کیا. دیکھو اخلاقی جرأت دیکھیں ان کی, انہوں نے کہا جی میں نے فون نہیں کیا تھا, میں نے انہیں واٹس ایپ کیا تھا. تو پھر اس کا مطلب عوام نے ہی سیاست میں ان کا دیوالیہ نکال دیا نا, تو خواجہ صاحب کو تو غصہ آئے گا. میری طرف سے نا ایک پازیٹیو چیز میں یہاں پہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں IMF نہ دوست ہے نہ دشمن ہے, اس کو ہم سے کوئی غرض نہیں. پہلے تو ہم نے ایک راہ جاتا ہے ایک دشمن بنانی ہے, دشمن تو میں اپنا آپ ہوں نا. دیکھیں اگر آپ ایک پوائنٹ یہ نہ کہیں کہ میں ان کا وکیل کر رہا ہوں, میں اگر اپنے گھر کو صحیح نہیں چلا رہا, اگر میں آپ کے پاس بینک جا کے قرضہ لوں اور آپ مجھے شرائط بتائیں, مجھے بتائیں کہ بینک غلط ہے کہ میں غلط ہوں, یہ بھی تو ہم نے تو اس پہ بات ہی نہیں نا کبھی کی کہ یار ہم نے ایک نیا دشمن بنا دیا IMF.
مجھے نہیں پتا IMF کیا ہے، نہ میں اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں، میں کچھ اور ہونا رو رہا ہوں کہ یار گھر تو میرا ہے نا، جو میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے بات کرنی ہے کہ یہ 100 روپے میری کمائی ہے، 100 روپے میں نے کھانا ہے، اپنی چادر میں رہنا میری ذمہ داری۔ ہم نے ایک نیا کام کیا شروع، ہم نے IMF ایک عجیب چیز کریٹ کر دی ہے، وہ یہ کرے گا وہ کرے گا، اور آپشن کیا؟ اب میں آپ کو بتانے لگوں اس میں جو آج کی جو آپ کو لیٹسٹ میں آپ کو بتانے لگوں، اب IMF کا ایک پلس بھی ہے، جب آپ یہ ورانے والی بات ہے کہ جب آپ صرف فائدے اٹھائیں گے اور عوام کو سزائیں دیں گے تو IMF میں تھوڑی سی ہم سے زیادہ عقل ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آن ریکارڈ ہے IMF کی ہیڈ، ورلڈ بینک کی ہیڈ، حالانکہ ہمارا خیال ہے کہ وہ بے اس لوگ ہیں، وہ آن ریکارڈ موجود ہے، ہمارے وزیر کو صرف کہ یار خدا کا واسطے نیچے کو رحم کر دو۔ میں نے غلط خبر تو نہیں دی آپ کو، یہ ورلڈ کی خبر ہے کہ یار اس نے پاکستان سے ہاتھ جوڑ دیے کہ یار بس کر دو، اب تم نیچے کی بجائے اوپر سوچو۔ اب IMF نے کیا کہا ہے؟ IMF نے یہ کہا، ایک تو پہلے دنوں نے ہمیں ایک بتایا ہوتا جی 3.3 کو 3.5 ہماری GDP گروتھ ہوگی، آج انہوں نے کہا جی 1.5 ہے، یہ بڑی بری خبر ہے، انہوں نے کہا نہیں آپ کی گروتھ اس سے زیادہ ہے۔ دوسری جو چیزیں جو پازیٹیو مجھے نظر آ رہی ہیں، میں IMF کی تعریف نہیں کر رہا، میں کلیئر بار بار کر، انہوں نے کہا جناب یہ اس طرح کے سرکاری ملازموں کی مراد سے جناب چل نہیں سکتے، یہ جو پینشن کا نظام ہے نا اتنا ہیوی جو آپ نے رکھا ہے، آپ اس سے نہیں چل سکتے۔ اور آپ کی جو کارپوریشن، آپ کو یاد ہے ایک پروگرام میں نے پوری آپ کو ڈیٹیل بھی دی تھی، اور 7 سے 8 ارب ڈالر کا نیا قرض ملنے والا ہے بلین ڈالر۔ تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ IMF کو نے سر پکڑ لیا کہ یار یہ نظام اس طرح نہیں چل سکتا، اتنی بڑے سرکاری ملازم، اتنی بڑی گاڑیاں، اتنے بڑی بلڈنگ، تو یہ غربت کی چکی میں پستا چلا جائے گا، لاسٹ ناٹ دا لیسٹ۔ اب میں اپنی یہ مایوسی کو ہی پازیٹیو سمجھنا، ہم نے اس سطح پہ اس نظام کو لا دیا کہ IMF نے کہہ دیا کہ یہ سٹرکچر توڑنا پڑے گا، یہ نظام نہیں چلے گا۔ لیکن کیسے توڑیں گے؟ ہمیں تو خواجہ آصف صاحب ہی ڈرا رہے ہیں نا، فی الحال تو خطرے کی گھنٹی وہ بجائے چلے جا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس صرف چند لوگ دیتے ہیں۔ خواجہ آصف صاحب اس میں ہیں شامل؟ دیکھیں جو ٹیکس دیتے ہیں نا، ان میں وہ کون بھی شامل ہیں جو اپنی زندگی داؤ پہ لگا کے کانوں میں جا کے اور اپنے خطرات لے کے کوئلہ اور یہ وہ بھی ٹیکس دیتے ہیں، زندگی ہتھیلی پرکھ کر لے کر جاتے ہیں، لویسٹ اس پہ جا کے کہہ رہا ہوں۔ جی ٹھیک ہے، اگر ٹیکس نہیں دیتا تو وہ نہیں دیتا جس نے اپنے ساتھ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ اور وکیل رکھے ہیں جو انہیں ٹیکس بچا کے دیتے ہیں کہ آپ نے کس طرح کاغذوں میں آگے پیچھے کر کے ٹیکس بچانے۔ اس ملک کا جو طاقتور طبقہ ہے جی وہ ٹیکس نہیں دیتا، اس ملک کا سب سے بڑا بینیفیشری تاجر ٹیکس نہیں دیتا، اس ملک کا سب سے بڑا بینیفیشری جو سرمایہ دار ہے وہ ٹیکس نہیں دیتا، چند پرسنٹ لوگ ہیں یہ۔ پھر اگر یہ سب پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو یہ آج اعلان کر دیں کہ ہم جو مفت بجلی لیتے ہیں نا ہم وہ نہیں لیں گے، آج یہ سارے اعلان کر دیں کہ جو ہم عالی شان بنگلوں میں رہتے ہیں نا ہم وہاں نہیں رہیں گے، مرات نہیں لے رہے، ٹھیک ہے، ہم مرات نہیں لیں گے۔ کتنے ارب بچیں گے؟ 2000 ارب۔ یہ حفیظ پاشا کا کوڈ کر رہا ہوں، سابق وزیر خزانہ وہ کوڈ کر رہا ہے کہ مراد 2000 ارب، 2000 ارب روپے کہ اشرافیہ پہ 1000 ارب کی جاتی ہے، جب یہ 2000 ارب یہ لگائیں اور جب آپ 2200 ارب روپے بچائیں گے 90,000 گاڑیوں میں جو پیٹرول ڈلتا ہے تو یہ 4400 ارب ہو گیا، پھر گردشی قرضہ 5000 ارب کے قریب ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب آپ بجلی وڈرا کریں گے تو گردشی قرضے میں کمی آئے گی، تو آپ 1000 ارب کے قریب اس طرح بچا سکتے ہیں، لیکن آپ نہیں بچائیں گے نا، کہ اگر آپ یہ بچائیں گے تو پھر آپ نے یہ سارے اقتدار کیوں لیا ہے؟ تو یہ پھر سٹیٹمنٹ کیسے سامنے آئے گی کہ ملک دیوالیہ ہو گیا؟ میں آخری جملہ میں آپ سے کہوں گا کہ IMF نے کہا ہے کہ جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ آپ کی گروتھ ریٹ کتنی انہوں نے بتائی، انہوں نے کہا 1.5 کے قریب، 1.5۔ مجھے بتائیں کہ عمران خان کے دور میں 5.7 تھی گروتھ ریٹ، کیوں آپ نے اسے ہٹایا جب 5.7 گروتھ ریٹ تھی اور آن ریکارڈ تھی؟ محمد زبیر صاحب ٹھیک ہے نا، تو پھر جب آپ نے جرم کیا، آپ نے ایک ایسی حکومت کو اٹھایا جو آپ کا گروتھ ریٹ جو تھی 5.7 پہ لے کے گئی تھی اور آج آپ 0 کے اوپر کھڑے، کیوں کھڑے، کیا وجہ تھا بتائیں نا؟ امریکہ کو خوش کرنا تھا نا، امریکہ کو ایک بندہ قبول نہیں تھا نا جو آپ کا گروتھ ریٹ یہاں لے کے جا رہا تھا، آپ لے آئے نا 0 کے اوپر، اب خط آ گیا اس کا امریکی صدر کا، لوٹیاں ڈالیں کہ میرے محبوب کا آیا ہے محبت نامہ، ٹھیک ہے نا، اسی میں چھلانگے مارتے پھرے کہ بڑا خط آ گیا تو نا آٹا سستا ہو جائے گا، کیوں سستا ہو جائے گا، غریبوں کے گھر میں بجلی مفت ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، مجھے اسی کے ساتھ کلوزنگ کی طرف جانا ہے، مجھے ثنا کیوان کو، اسارانہ صاحب کو، طاہر ملک صاحب کو اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔